السلام علیکم دوستو، ویلکم آپ کو ہمارے یوٹیوب چینل جی نیوز جی میں۔ دوستو آج 5 فروری بروز بدھ 2020 پاکستان کی گولڈ مارکیٹ سے یعنی کراچی جیولر ایسوسی ایشن میں سونے کی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی کیا قیمتیں چل رہی ہیں، تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ میں آپ کو پاکستان کی گولڈ مارکیٹ کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر سکوں۔ تو ویڈیو کی تفصیل میں آگے جانے سے پہلے ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمارے چینل جی نیوز جی کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے۔ آج پاکستان میں سونے کی قیمت میں ایک بار پھر زبردست کمی واقع ہوئی، جبکہ عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت میں $9، جبکہ ملکی صرافہ مارکیٹوں میں سونے کی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی قیمت میں بالترتیب 350 روپے اور 300 روپے کمی واقع ہوئی، جبکہ میڈیا نیوز کے مطابق عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت میں $9 کمی سے عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت $1,570 کی سطح پر پہنچ گئی، جس کے بعد ملکی صرافہ مارکیٹوں میں بھی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی قیمت میں بالترتیب 350 روپے اور 10 گرام سونے کی قیمت میں 300 روپے کمی واقع ہوئی۔ قیمتوں میں کمی کے نتیجے میں کراچی، لاہور، ملتان، فیصل آباد، اسلام آباد، راولپنڈی، پشاور اور کوئٹہ کے صرافہ مارکیٹوں میں فی تولہ سونے کی قیمت میں 350 روپے کمی ہونے کے بعد فی تولہ سونے کی نئی قیمت 90,700 روپے اور 10 گرام سونے کی قیمت میں 300 روپے کمی ہونے کے بعد 10 گرام سونے کی نئی قیمت 77,760 روپے تک پہنچ گئی۔ اس کے برعکس فی تولہ چاندی کی قیمت بغیر کسی اضافے کے 1,000 روپے اور 10 گرام چاندی کی قیمت بغیر کسی اضافے کے 883 روپے میں فروخت ہو رہی ہے۔ واضح ہے ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی کے بعد نئے سال کے پہلے ہفتے پاکستان میں سونا ملکی تاریخی بلند ترین سطح 93,400 روپے تک پہنچ گیا تھا۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو ذرا سی بھی اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمارے چینل جی نیوز جی کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔